نہیں مغل پورے والی بائک پہ ایکسیڈنٹ ہوا کیسے تھا یار؟ وہ ایسے اگلی بریک لگا دی تھی نا, موڑ کاٹ دے, اس کی وجہ سے جب وہ کراڑے آئے تو بریک اگلی بریک لگائی, موڑ کاٹ دے تو بائک سلپ. آج بھی بیٹھے ہوئے تھے؟ آج نہیں گرے. نہیں آپ بیٹھے ہوئے تھے شاید؟ بیٹھا ہوا تھا, پر وہ بائک جو تھی نا 125 وہ بائک ہے بڑی تیز, مٹھو ٹارا چلا رہے تھے ادھر تیز, اگر انہوں نے اگلی بریک لگائی نا میں بھی ان کے ساتھ تھا, 125 کی اگلی بریک لگا دی, 125 گر گئی, ٹوٹنے والی تھی بچ گئی. بچ گئی؟ ہاں ٹوٹنے والی. چوٹیں کس کو کس کو لگی؟ مجھے لگی تھی پر میں رویا نہیں تھا. مٹھو تو آگے لگی تھی؟ لگی تھی, کافی لگی تھی. ہاں جی. اور بائک کو؟ بائک کو کچھ نہیں ہوا. نہیں ہوا تھا؟ نہیں. تو آپ نے مٹھو تا کو بتایا نہیں تھا کہ اگلی بریک نہیں لگاتے؟ یہ پکڑے, وہ میں نا ذرا بھول گیا تھا کہ اگلی بریک نہیں لگانی, نہیں لگانی نا, میں سمجھا کہ اگلی بریک لگاتے موڑ کاٹتے ہوئے, تو میں نے مجھے یاد نہیں رہا, انہوں نے اگر جیسے اگلی بریک لگائی نا تو بائک ہو گئی. اوئے ہوئے, پھر مٹھو کو چوٹ لگ گئی, مجھے بھی لگی تھی پر میں رویا نہیں تھا. اوئے ہوئے, تو بڑا میرا ڈڈو بیٹا ہے. ڈڈو بیٹا کہ شیر بیٹا؟ ڈڈو بھی ہے.